مریم ہے, شعیب ملک کی فین ہے, آج گھر سے اسپیشلی شعیب ملک کا ہی میچ دیکھنے آئی تھی, پرفارمنس بھی دیکھی اور آخر میں بہت خوش بھی ہوئی. ملک آئے اور انہیں ملے اور بگ لی, شی از ویری ہیپی اینڈ شی از سیئنگ تھینک یو ٹو شعیب ملک, تھینک یو ویری مچ.